فلک کے نظاروں، زمین کی بہاروں، سبھی نے مناؤ، حضور آ گئے ہیں، اٹھو غم کے مارو، چلو بے سہارو، خبر یہ سناؤ، حضور آ گئے۔ سب کو میری طرف سے پہلے سلام، السلام علیکم۔ اور آج یہ موقع مجھے مائم شریف، درگاہ شریف میں بیٹھا ہوں میں، اور ہمارے سہیل بھائی کے آفس میں، اور سب لوگ ادھر کافی لوگ ہیں، اور لوگوں نے یہ شاعری مجھے دی ہے بنا کر، یہ موقع مجھے ملا کہ یہ مجھے بولنے کا سہیل بھائی کی وجہ سے۔ تو یہ شاعری میں حضور کی شان میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہاں کی، جان ہے تو جہاں ہے نبی کی۔ اور آپ سے سب سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ لوگ ہمیں سب کو اپنی دعا میں شامل